जुल्फ़ी नॉलेज लैंड में खुश आमदीद। तारिक बिन ज़ियाद। लेज़ना ने कहा, मुसलमान तो बड़े ज़ालिम होते हैं। अस्कफ़ आज़म ने संजीदगी के साथ कहा, हाँ। लेज़ना ने कहा, फिर एक ईसाई बादशाह मुसलमानों से क्यों कर मिल सकता है? क्या मुसलमान इसे छोड़ देंगे? अस्कफ़ आज़म ने कहा, हरगिज़ नहीं, बल्कि सबसे पहले इसी की खबर लेंगे। गुस्सा और जोश इंतकाम में आदमी अंधा हो जाता है, इसे भले बुरे की खबर नहीं रहती। लेज़ना कुछ सोचती हुई बोली, लेकिन गुस्सा कैसे और जोश इंतकाम क्यों? क्या वो ये भूल गया कि वो ईसाई है और हमारे बादशाह सलामत रॉड्रिक भी दीन मसीह के परस्तार हैं? अस्कफ़ आज़म ने कहा, ये सब उसे याद है, फिर भी वो रास्ते से भटक रहा है। लेज़ना ने कहा, फिर उसे राह रास्त पर लाइए। अस्कफ़ आज़म ने कहा, हाँ, इस अमर पर गौर करने के लिए कलीसिया की एक खुफिया कॉन्फ्रेंस हो रही है। मुश्किल ये है कि हमारे बादशाह सलामत भी तो अंधे हैं। अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। उन्हें कौन समझाए? बातों बातों में अस्कफ़ आज़म के मुंह से ये अल्फाज निकल गए, लेकिन वो खुद ब खुद चौंक पड़ा। जैसे ये अल्फाज बेमौका उसके मुंह से निकल गए हैं। लेज़ना काउंट जूलियन और बादशाह रॉड्रिक की दुश्मनी की हकीकत को सरसमी तौर पर तो जानती ही थी। इसने पूछा, ज़रा साफ साफ कहिए, मैं समझी नहीं। अस्कफ़ आज़म ने उसे खींच कर कलेजे से लगाया और कहा, इन बातों के समझने में तुम अपना हसीन वक्त ना ज़ाया करो। सुबह हो रही है और थोड़ी देर के बाद मैं यहाँ से रवाना हो जाऊँगा। मेरी वापसी के बाद अगर तुमने मार्टिन से इस कमरे में मिलाया तो ज़रूर इस रात से पर्दा उठा दूँगा, जिसका इजहार इस वक्त कतन मुनासिब नहीं समझता। लेज़ना खामोश हो गई। अब सुबह की रोशनी फैल रही थी। अस्कफ़ आज़म ने एक मरतबा ताली बजाई और वही यहूदा ग़ुलाम दस्त बस्ता आकर सामने खड़े हो गए। अस्कफ़ आज़म ने कहर और नफ़रत की निगाह से इन्हें घूरा और कहा, सामान्य सफ़र तैयार हो गया। वो अदब से बोले, तैयार हो गया है आकाए नामदार। अस्कफ़ आज़म ने बड़े दबदबे से कहा, चलो मैं आता हूँ। वो ग़ुलाम चले गए। अस्कफ़ आज़म ने लेज़ना से कहा, आओ एक मरतबा फिर मैं तुम्हें गले से लगा लूँ। लेज़ना सर झुकाए बैठी रही। अस्कफ़ आज़म ने अपने मजबूत हाथों की गिरफ्त में लेकर इसे कलेजे से लगाया, फिर कहने लगा, अच्छा अब रुखसत। वो बोली, खुदा हाफिज़। खुदा यसु मसीह आपको सलामती के साथ वापस लाए। इन मोहब्बत भरे जुमलों से अस्कफ़ आज़म बहुत मुतासिर हुआ। इसने एक मरतबा फिर लेज़ना को सीने से लगाया और बेताबी के आलम में उसके रुखसारों को चूमते हुए कहा, ये एक हफ़्ता मेरे लिए एक बरस बन जाएगा। हर वक्त तुम याद आओगी। क्यों लेज़ना, तुम भी मुझे याद करोगी? लेज़ना ने संजीदगी के साथ कहा, दिल को दिल से राह होती है। अगर आप याद रखेंगे तो मैं किस तरह भूल जाऊंगी। ये बातें हो रही थी कि डाना अंगरोदा आई। कलीसिया की एक मोमर नन थी और तमाम ननें इसकी मातहती में रहती थीं। बड़ी जालिम और सफाक औरत थी। ननों को राह रास्त पर लाने और पादरियों की हवस का निशाना बनाने के लिए ये किसी जुल्म से भी दरेग न करती थी। उसने आते ही लेज़ना से कहा, फादर के पास तुम जितना वक्त भी गुजारो कोई मुज़ायका नहीं, लेकिन मैं देख रही हूँ कि तुम अब बेराह होती जा रही हो। इसे किसी कीमत पर भी गवारा नहीं किया जा सकता। लेज़ना ने तो कुछ जवाब न दिया। बेचारी सहमी हुई चुपचाप खड़ी रही, लेकिन अस्कफ़ आज़म ज़ब्त न कर सका। इसने कहा, लेज़ना ने क्या किया? डाना अंगरोदा ने जवाब दिया, इधर चंद रोज़ से ना ही इबादत में शरीक होती है, ना एतराफ़ गुनाह करती है और ना ही कलीसिया के दूसरे कायदों की पाबंदी पर अमल करती है। हालांकि शुरू में इस लड़की का इबादत में ज़ौक़ व शौक़ देखकर खुद मुझे रश्क आया करता था। अस्कफ़ आज़म ने कहा, डाना तुम नहीं जानती लेज़ना कलीसिया की कैसी कैसी खिदमतें अंजाम दे रही है। मैं जानता हूँ, लेकिन अभी नहीं बता सकता कि मेरे सामने एतराफ़ गुनाह कर लेती है और मैं इसके पिछले गुनाह माफ़ कर चुका हूँ। इसकी इबादत खुदावंद यसु मसीह कबूल कर चुके और अब अगर ज़ाहिरी इबादत नहीं करती या कम करती है तो तुम्हें इस पर एतराज़ नहीं करना चाहिए। डाना अंगरोदा ने गर्दन झुकाई और लरसते हुए कहा, फादर ऐसा ही होगा। लेकिन अस्कफ़ आज़म गुस्से में था, अगरचे वो अपने गुस्से को दबाने की बेहद कोशिश कर रहा था। इसने गरजती हुई आवाज़ में कहा,
آج میں ایک ہفتے کے لیے باہر جا رہا ہوں۔ میری عدم موجودگی میں تمام کام ویسے ہی ہوتے رہیں جیسے ہوتے ہیں۔ تم بددستور تمام ننوں کی انچارج ہوگی، لیکن لیزنا تمہارے تسلط سے آزاد ہوگی۔ نہ تم اس پر اعتراض کر سکتی ہو، نہ اسے کوئی حکم دے سکتی ہو، اس کے لیے کوئی سزا تجویز کر سکتی ہو، نہ اس پر کوئی پابندی عائد کر سکتی ہو، نہ کسی کام سے اسے روک سکتی ہو، اور نہ ہی اسے جھڑک سکتی ہو۔ واپس آنے کے بعد میں ہرگز نہ سنوں کہ تم نے میرے ان احکام کا پورا لحاظ نہیں کیا۔ ڈانا لرزنے لگی۔ اس نے جھک کر اسقف اعظم کے قدم چومے اور لرزتی آواز میں کہا، فادر کے ایک ایک لفظ کی تعمیل ہوگی۔ اسقف اعظم نے کہا، اب تم جا سکتی ہو، اور وہ خاموشی کے ساتھ باہر چلی گئی۔ ڈانا کے بجانے کے بعد اسقف اعظم نے مسکرا کر لیزنا کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، کیوں اب تو خوش ہوئیں؟ لیزنا مسکرانے لگی۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اسقف اعظم نے کہا، میں تمہیں پوری آزادی دے کر جا رہا ہوں، تم اطمینان سے رہو، کسی کی مجال نہیں کہ تم سے بات بھی کر سکے۔ لیزنا نے نیچے نگاہیں کیے ہوئے آہستہ سے کہا، شکریہ۔ اسقف اعظم بےتابی کے ساتھ آگے بڑھا اور بولا، جناب مسیح کی قسم، ان ہونٹوں کو میں ضرور چوموں گا جنہوں نے میرا شکریہ ادا کیا ہے۔ اور اسقف اعظم نے جو کچھ کہا تھا کر دکھایا۔ لیزنا نے ذرا بھی مزاحمت نہ کی۔ اسقف اعظم نے کہا، اچھا خدا حافظ۔ پھر جاتے جاتے وہ رکا اور اس نے اپنے اس کمرے کی چابی لیزنا کے حوالے کرتے ہوئے کہا، تم یہیں رہنا، میں راستہ میں یہ سوچ کر خوش ہوا کروں گا کہ میرا کمرہ تمہارے وجود سے روشن ہے۔ لیزنا نے چابی لے لی اور اسقف اعظم اپنے سفر پر روانہ ہو گیا۔ غم زدوں کی مددگار۔ اسقف اعظم کے جانے کے بعد لیزنا ایک طرح سے اس کی جانشین بن گئی۔ وہ اس کے کمرے میں رہتی اور اس کی طرح روب کی زندگی بسر کرتی۔ کلیسا کے تمام افراد، خواہ پادری ہو، ننے ہوں یا غلام، سب اس سے کانپتے تھے، حالانکہ وہ سب کے ساتھ اخلاق سے پیش آتی تھی۔ رعونت اور غرور کا اس میں شائبہ بھی نہ تھا۔ اسقف اعظم کے جانے کے بعد سب سے پہلا کام اس نے یہ کیا کہ اس ہولناک قید خانے کا رخ کیا جس نے اس کے ذہن و دماغ کا دھارا بدل دیا تھا۔ آج سے پہلے وہ اسقف اعظم کے ساتھ یہاں آئی تھی تو اس پر دہشت طاری تھی، اس کا دل دھڑک رہا تھا اور جسم کانپ رہا تھا، لیکن آج بالکل برعکس حالت تھی۔ آج وہ خوش تھی، تبسم اس کا ساتھی اور مسرت اس کے ساتھ ساتھ چل رہی تھی۔ ان چند دنوں میں یہاں کی دنیا اور زیادہ بدل گئی تھی۔ یہودا سوکھ کر کاٹا ہو گیا تھا، اس کی زبان اب تک چل رہی تھی۔ جارج کی ساری رستم خانی رخصت ہو چکی تھی۔ وہ سر جھکائے ایک گوشے میں بیٹھا جانے کیا سوچ رہا تھا۔ چہرہ اترا ہوا، بال بکھرے، کپڑے میلے، چہرے پر عجیب طرح کی کیفیت پیدا ہو گئی تھی، جیسے کوئی دیوانہ اور مجنوں ہو۔ روکسین کی آنکھوں سے آنسوؤں کی جھڑی لگی تھی، کسی کی بات نہیں سنتی تھی، حیرت سے لوگوں کو اور حسرت سے بیٹی کو دیکھا کرتی، مگر کیا مجال۔ حیران و سرشتہ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے سب کچھ بھول گئی ہے، جیسے سب کچھ بھول جانا چاہتی ہے۔ اور مارٹین سب سے الگ تھلگ، سب سے جدا، نہ چہرے پر ہراس، نہ آنکھوں میں وحشت، جیسے وہ ہر انجام کے لیے تیار ہے، کسی انجام کی اسے پرواہ نہیں۔ اس کا چہرہ زرد ہو گیا تھا، لیکن عزم کی پختگی جھلک رہی تھی۔ سرسمیگی اور پریشانی کا کہیں نام بھی نہیں تھا۔ لیزنا نے ایک نظر تمام بدقسمت قیدیوں پر ڈالی۔ سب نے کچھ عجیب امید اور باہم کی نظروں سے دیکھا۔ مارٹین نے اس پر ایک باوقار ملکہ کی طرح نظر ڈالی اور جھکا لی۔ لیزنا نے کہا، مارٹین۔ اس نے آنکھ اٹھائی اور کہنے لگی، فرمائیے۔ لیزنا بولی، میں تمہاری دوست ہوں۔ مارٹین نے زہر خند کرتے ہوئے کہا، میری دوست یا کسی کے پیامبر، میری دوست یا کسی کے پیامبر۔ ان الفاظ میں درد بھی تھا، نفرت بھی اور غصہ بھی۔ لیزنا چھینپ سی گئی۔ اس نے کہا، اتنی بدگمانی بھی اچھی نہیں۔ مارٹین نے کوئی جواب نہیں دیا، صرف مسکرا دی، جیسے وہ زبان خاموش سے کہہ رہی تھی، خوش فہمی کی امید اگر کروں تو کس پر؟ یہودا نے اسقف اعظم کو گالیاں دیتے ہوئے کہا، وہ الو کا پٹھا خود نہیں آیا، تمہیں بھیجا ہے، ہم تیار ہیں، جو ظلم چاہو کر لو ہم پر۔ جارج نے کہا، وہ بغال بھکت یعنی ہمارے اسقف اعظم تشریف نہیں لائے۔
ٹو لگانے کے لیے تمہیں بھیجا ہے۔ روکسین کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس نے دونوں ہاتھ جوڑ کر کہا، ہم سب کو مار ڈالو لیکن میری بچی کو بچا لو۔ مارٹین بگڑ کر بولی، ماں میں زندگی کی بھیک نہیں مانگتی۔ روکسین سہم کر چپ ہو گئی۔ محبت کرتے کرتے اب وہ اپنی لڑکی سے ڈرنے لگی تھی۔ لیزنا نے ان تلخ اور تش باتوں کا ذرا بھی برا نہ مانا۔ وہیں زمین پر وہ مارٹین کے پاس بیٹھ گئی اور بڑے میٹھے لہجے میں بولی، دیکھو مارٹین، بیکار باتوں میں وقت ضائع نہ کرو، مجھے سمجھنے کی کوشش کرو۔ مارٹین زہر خند کرتی ہوئی بولی، سمجھائیے۔ ایپیسوڈ 49 اختتام پذیر ہوئی۔